بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے فرینڈس، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. ویلکم ٹو مائی چینل فیشن ڈیزائن. آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں ٹریڈیشنل جیولری. امید ہے کہ پہلے کی طرح آپ اس کو پسند کریں گے، لائک کریں گے اور سبسکرائب کریں گے. اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو سبسکرائب کر دیں اور لائک کر دیں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو آسانی سے مل سکے. ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے ایک سے ایک بڑھ کر نئی چیز، نئی کلیکشن لے کے آئیں تاکہ آپ کے نالج میں اضافہ ہو، آپ اس میں اپنی چوائس ڈھونڈ سکتے ہیں. یہ دیکھیے، ہم آج آپ کے لیے ٹریڈیشنل جیولری لے کے آئے ہیں. امید ہے کہ آپ اس کو پسند کریں گے. یہ ایئر رنگ ہے، کتنے زبردست ہیں، بالکل گولڈ کی طرح لگ رہے ہیں. یہ نیکلس ہے، یہ دیکھیے، یہ بھی اور ایک ہیوی نیکلس، ایئر رنگ کے ساتھ نیکلس ہے. یہ ایئر رنگ ہے، کتنے سمپل سے اور پیارا اس کا ڈیزائن ہے. یہ فلاورز والا نیکلس ہے. امید کرتے ہیں کہ آپ اس کو لائک کریں گے، پسند کریں گے. اوکے فرینڈز، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھنا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.